السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاعر کو پانچ چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے جو بھی شاعر ہوتے ہیں. نمبر ایک وزن شعری, کہ شعر کو موضوع کرنا آتا ہو, اور نمبر دو اردو شعرا کی شاعری کا باقاعدگی سے مطالعہ کیا جائے, اور نمبر تین جس زبان میں شاعری کر رہے ہیں اس میں مہارت حاصل ہو, اور نمبر چار فکر اور خیال کی بلندی, یہ بھی شاعر کے لیے بے حد ضروری ہے. نمبر پانچ شاعری کی مشق کرنا اور ماہرین سے اصلاح حاصل کرنا, یہ بھی ایک شاعر کے لیے ضروری ہے. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اسامہ سرسری کے نام سے یہ چینل ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.